ਤੇ ਗੋੜੇ ਪਰ ਨਾਲ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਗਏ ਦਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਤੇ ਪਿਆ ਘੋੜਿਆਂ ਪਰ ਮਿਲਾ ਸਕੋ ਸਿਰ ਪਰ ਜਨਪਾ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਮਾਇਆ ਤੇ ਸੱਚਾ ਦੀ ਦਫਾ ਆਈ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੋ ਆਪ ਜਗ੍ਹਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਦਜ਼ਾਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਪਰ ਜਨਪਾ ਸਾਰੇ ਸਨਾਤ ਪੜਨ ਜਾਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ ملی
چاہے مرے ادا کی معنی کافر ہوئے مومن ہوئے منکر ہوئے منافق ہوئے جو بھی ہو اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ ہوتا. لیکن ایک بڑی چیز ہے نماز کی جڑی نعمت, یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ اپنے مومن کی جن مسلمان کے ساتھ مخصوص نعمت ہے اس واسطے کہ جس اس وقت اس نے ابھی ایمان لے لیا ہے اس واسطے کہ مخصوص, یعنی یہ موقع اللہ تعالیٰ صرف مومن کی عطا فرمایا کہ دل میں جب وہ چاہے کر آپ اس میں رابطہ کر سکتا, پانچ وقت رابطہ کر سکتا, پانچ وقت نہیں جس وقت چاہے کر سکتا, پانچ وقت اس میں فرائض نہیں ہے. جب رب کا رابطہ کرنا ہے وضو کیتا دو رکعت نماز نہیں تھی کھڑے ہو گئے اللہ اکبر آ گیا دروازہ کھل گیا, یہ گل ذہن میں ایک بہت بڑا احساس ہے جب مومن کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنا ملاقات نہ موقع دے گا, یعنی مومن کی معراج ہے, مومن کی اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی معراج عطا فرمائے, اس بعد اپنے حبیب نے غلامہ کی جب چاند معراج عطا فرمانا ایسا رستہ تھا, اس واسطے اس نماز کی کدے بھی ہلکا نہیں کدے بھی ضائع نہیں. اور یاد رکھنا ہے جس طرح بندہ اپنے رب کے سامنے بیٹھا ہو اس طرح بندے کا روح اس کا چہرہ اس کے رب کی طرف ہے, رب کا چہرہ بندے کی طرف, اس کا بیٹھا نماز ایسا ہو. اور پھر یہ ملاقات کیسی ہوتی ہے, نماز سے فرق ہے, یہ سب کو محسوس کر سکتے کتنی خوشبو و خوشبو نماز پڑھ رہے ہیں, کتنی تیاری سے نماز پڑھ رہے ہیں, کتنے اہتمام سے نماز پڑھنے کی بھی ساری کوشش کر رہے ہیں. پھر نماز پڑھنے سے پہلے اس چیز کے سب پہلے اس کو پتا ہونا تو کریں گے یہ دروازہ کدھر کھلا ہوا ہے, یہ ملاقات کس نال ہونے لگی ہے, یہ رابطہ یہ کنیکشن کس نال قائم ہونے لگا ہے. سب تو پہلی چیز یہ ضروری ہے نا, یہ پتا ہونا ضروری ہے کہ میں ایک عاجز بندہ ایک لاش ہے جس کی موقع ملے ہے کائنات کے مالک کے سامنے پیش ہو, مالک الملک کے سامنے, اپنے خالق کے سامنے, اپنے رب کے سامنے, جس کی ہر چیز ادا ہے اس کے سامنے پیش ہو کر فکر ملی معدب ہو جاؤ, جلدی مت لو, دوڑو مت, اس وقت کی غنیمت سمجھو, سب تو زیادہ اپنے رب کے قریب اگر سجدے تو سجدہ تلقین کرو, نسل چاہیے رب کو جلدی جلدی کس کام سے, ایسا کیا کام ضروری ہے جہاں سجدہ کر رہے ہیں, ایسا کیا کام ضروری ہے جہاں سجدہ رکوع کر رہے ہیں, ٹھہر کرو, آرام کرو, تسلی کر دو, رب نے بار بار اگر ایمان ہے کہ اپنی بار گیا, اگر ایک تسلی کی کھڑکی کھل گئی ہے, کنیکشن قائم ہو گیا ہے مالک الملک نال, تو پھر اس کا حق ادا پھر نماز ہے بکر سے آپ کو ٹھیک ہے نماز اس طرح کئی دعا ہر دفعہ کئی کر رہا تقریباً دعا نہیں ہے دعا میں قبول دعا کی چاہ رہے تو دعا ہاتھ چاہ کے گفتگو نہ کرو رٹے جملے نہ کرو دعا کرو دعا کے سمجھو کس نے بارگاہ کو کون مانگ رہے کس کو لوگ مانگ رہے کس نے سامنے فریاد کر رہے چھوٹا سا کوئی افسر ہے تو دفتر چلے جاؤ گے
سارے سنے آداب سے بھی یاد آ رہا ہے, اس کا کام پہلے اسے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو چلے جاؤ, اسے چھوٹی جرمین کو کرنل کو چلے جاؤ, اسے اپنے باس کو اپنی کسی کمپنی کے باس کو چلے جاؤ, جسے کام کر رہے ہو جسے امپلائی ہو اس کو چلے جاؤ, دفتری بلا رہے کتنے دروازہ کھول سو بڑے آداب ہوں اندر آنے کی اجازت ہوں سو بڑے تمیز ہم بہن ہو سو ایسا تو نہیں کرنے لگے نا گل اس طرح کرنے لگے دیکھ دیکھ جسے دوے پاسے رہے گل اپنے باس کا کر رہے دیکھ چھت کی رہے یا بات بندے کا دیکھ رہے ہو یا اس نے گل کر رہے ہو انہیں کراٹے کٹنے شروع ہو جاؤ بے مانی گدا سب شروع کر دیا جنہیں نہ سمجھا اپنا مفہوم پتا نہ ہو رہا کیسا ہو رہا ہے ایسا نہیں ہو ایسا ہو جائے جو مجھے سارا خود اپنے دل کو پوچھو نا پھر جب اس طرح منگسو چلو دعا سی اس دعا کے بارے کمزوری کے بعد شک
پیر نماز کسی نے کسی طرح ہر اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اگر عزت چاہنے کو اللہ تعالیٰ سے پوچھ رہے تو اپنی کمزوری نے اعتراف جتنے جتنے اس کی عظمت نہ بیان کرو اتنے اتنے آج ہی نہ اپنی کمزوری نہ بیان کرو اقرار کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کو پر وسیع ہو اللہ اپنے آپ کو اسے سپرد کر دو اقرار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سب بہت کمزور ایسا نہ کریں صرف بالوں کو لے کے پیر میں ناخن تک ہے کروٹ کروٹ گناہ اور ہے ایک ایک سان نہ غلطی خطا اور اس کی میرے مولا تیرے کو زیادہ بہتر کون جان سکتا ہے تو جب بنانے والا ہے تو جیسے کہ ہم تو بن جانا جس چیز کی اپنے اندر ایسا خود اپنے کو چھپانا ہے ایسا خود نہیں معلوم اس نے نہیں بتایا اللہ تعالیٰ اور اسے انکار کر رہے ہیں اپنی کمزوری کا اپنے عیبا کا اپنے گناہ اپنی کمائی کی اور پھر اقرار کرنے ہیں عاجزی کرنے ہیں تیری عظمت بیان کرنے ہیں اعتراف کرنے ہیں یہ دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس نے تھوڑی بھی زیادہ کر دی کوشش کی تھی اپنی بات بات کو بھی فرما لیں تیرے خزانے کسی چیز اس نے روزے اس نے بات نہ اس نے بات اسی دعا کے بارے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعہ آ رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ جس پر اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوئی ہے جس کی دعا کے اللہ تعالیٰ قبول کرنا چاہتا ہے توفیق کے دعا کے لفظ ہے اور دعا کا سلیقہ بھی اس کی سکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری
ایک تھوڑا وقت ہے کہ یہ سن دو جہاں کی فلا اور نجات کا باعث ہے۔ بھائی خود اس نے آج ذکر بھی کرنا ہے اور دعا بھی کرنا ہے۔ یاد رکھو کہ اس پر ہمیشہ اپنی حاضری یقینی بنایا جاتا ہے، دعا میں قبولیت نہ خاص موقع خود معلوم کرے، انتظار نہیں کرے اگر کچھ کچھ اطلاع دسی دعوت دسی، تو سب خود اگے دعوت دے رہے ہو، اگے دعوت دینے والے ہو، تو سب ایک کون دعوت دے، تو سب خود معلوم کرو، خود اپنا رابطہ ایسا مضبوط رکھو کہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ اس نے کیا تاریخ ہے، پھر اگے رابطہ کرو، اگے لوگوں کی اطلاع دو، اور لوگوں کو بھی بلاؤ تاکہ تو سب وجہ نہ سب چاہنے والے سب جاننے والے سب سالانہ 9 جون بروز اتوار کو جس کو برشن کو دعا ہوں سکتا ہے کہ ہم اچھی طرح خود بھی ضرور آئے اور رنگی سے مطابق ہے انتائی کی ضرور خوشنے نا نمبان سے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔